बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे चैनल के नाज़रीन, आपको अपने YouTube चैनल में खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग सेहतमंद और अपनी ज़िंदगी में अच्छे काम करने में मसरूफ़ होंगे। लेकिन हमें कुछ वक्त अपने इस्लाम और दीन के लिए भी निकालना चाहिए। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जो कि है हकीकी मर्ज़। बादशाह अपने ख़वास के साथ शाही सवारी पर बैठा बाज़ार हुस्न से गुज़र रहा था कि एक कनीज़ पर इसकी नज़र पड़ी। वो औरत क्या थी कि किसी शाहकार का तराशा हुआ मुजस्मा था, जिसका हुस्न क़यामत ख़ेज़ था। बादशाह जब वापस लौटा तो दिले बेकरार को किसी घड़ी चैन नहीं आ रहा था। वो इस मुजस्मा हुस्न पर सो जान से कुर्बान हो चुका था। बादशाह ने मुँह मांगी कीमत देकर इसे ख़रीद लिया। अभी आँखों ने जी भर कर देखा भी न था कि चंद दिन के बाद वो बादशाह के दिल की मालिक बीमार हो गई। मिसल सादिक है, गधा पास था तो पलान न था, पलान मिला तो गधे को भेड़िया ले गया, कूज़ा था तो पानी न था, पानी मिला तो कूज़ा टूट गया। बादशाह के साथ भी कुछ इसी तरह का मामला हुआ। इलाज के लिए हर तरफ से तबीब हजरात आने लगे। हर एक का यही दावा था कि मैं ही मसीहा ज़मा हूँ। जब बीमार की क़ज़ा आती है तो तबीब भी बेवकूफ़ हो जाता है। अपनी महारत और तजर्बों पर नाज करते हुए कि हमारे पास हर दुख दर्द की तीर बहदफ दवा है, इंशाअल्लाह न कहा, इनका कोई इलाज कारागर साबित ना हुआ। मर्ज़ बढ़ता गया, जूं जूं दवा की वाला मामला हो गया। तबीब हजरात अपने अपने नुस्खे आजमा चुके। चाँद से चेहरे की रौनक कम से कम होती जा रही थी। अब बादशाह को रजू इल्लाह के सिवा कोई चारा नज़र न आया। फ़ौरन नंगे सर और पाँव खाना खुदा की तरफ भागा। सर सजदे में रख कर खूब रोया। सजदागाह शाह के आंसुओं से तर हो गई। या अल्लाह, तू तो दिलों के भेद जानता है। मैंने तबीबों पर भरोसा करने में ख़ता की, मेरा कसूर माफ़ फरमा। मैं क्या करूं? तू हमारे इसरार से बाखबर है। हमारा हाल और इन तबीबों का अदम तवक्कल और तर्क इंशाअल्लाह तेरे लुत्फ़ो आम के सामने कोई अहमियत नहीं रखता। ए हमारी हाजतों की पनाहगाह, मेरी महबूबा को शफ़ा अता फरमा। रोते हुए बादशाह को ऊँग आ गई और किस्मत जाग गई। बिशारत मिली कि कल एक मुसाफिर तेरे पास आएगा, इसके इलाज से कनीज़ को शफ़ा होगी। बादशाह बड़ी बेताबी के साथ सुबह की राह देखने लगा। एक बुज़ुर्ग सूरज शख्स दूर से हलाल की तरह ज़ाहिर हुआ। जूं जूं नज़दीक आता गया, आफ़ताब की तरह इसकी रोशनी फैलती गई। बादशाह ने आगे बढ़कर इसका इस्तकबाल किया। कलामो तमाम से फ़ारिग होकर बादशाह इस बुज़ुर्ग तबीब को महल के अंदर ले गया। तबीब ने मरीज़ा के चेहरे की रंगत और नब्ज़ देखी, बीमारी की अलामत और असबाब के मुतल्लिक़ गौर किया। सब कुछ देख सुनकर दिल में कहा, इसे सुफ़रा व सौदा के गलबा की वजह से मर्ज़ लाहक नहीं हुआ, बल्कि ये मर्ज़ इश्क है। ये मालूम कर लेने के बाद तबीब ने बादशाह से कहा कि मैं बीमार से तखलिया में गुफ्तगू करना चाहता हूँ। सब लोगों के चले जाने के बाद तबीब ने पूछा, ए शाह बेगम, ये बताएं आप किस इलाके की रहने वाली हैं, इसलिए कि हर इलाके का तरीक़ा इलाज मुख्तलिफ होता है। आप इस शहर से किस तरह जुदा हुई? ये कहकर
مریضہ کی نبض پر ہاتھ رکھ دیا۔ کسی کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے تو اسے نکالنے کے لیے کتنی کاوش کرنا پڑتی ہے۔ پاؤں زانوں پر رکھ کر سوئی کے سرے سے کانٹے کا سر معلوم کرتے ہیں، جب نہ ملے تو اسے لفظ سے ترک کرتے ہیں۔ جب پاؤں کا کانٹا ایسا دشوار یاب ہے تو دل کا کانٹا معلوم کرنا کیوں کر مشکل نہ ہو۔ کنیز نے اپنی داستان غم بیان کرنا شروع کر دی۔ پہلے اپنی سہیلیوں اور رشتہ داروں کے متعلق بتایا۔ ان کے ذکر سے نہ اس کا رنگ بدلا، نہ نبض میں تغیر واقع ہوا۔ اسی طرح وہ ہر شہر اور ہر گھر کا ذکر کرتی رہی، جہاں جہاں اس کی بود و پاش رہی۔ جب کنیز نے سمرقند میں آنے کے متعلق ذکر شروع کیا تو سمرقند کا نام لیتے ہی اس کے دل سے آہ نکلی اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آنکھوں کی اس رمچن میں کہنے لگی کہ مجھے وہاں ایک خواجہ زرگر نے خرید لیا۔ اس بیان سے اس کی نبض دل کی تڑپ کا پتہ دینے اور منہ کی زردی درد فراق کا اظہار کرنے لگی۔ شیخ کامل نے دکھتی ہوئی رگ پر ہاتھ رکھ لیا اور کنیز سے یہ راز معلوم کر لیا کہ وہ سمرقند کے اس خواجہ زرگر پر عاشق ہے۔ طبیب نے کنیز کو تسلی دی کہ اطمینان رکھو، تم جلد تندرست ہو جاؤ گی۔ طبیب نے بادشاہ کو بتایا کہ میں نے مرض معلوم کر لیا ہے، آپ کسی طریقے سے فلاں زرگر کو سمرقند سے یہاں بلوا لیں۔ بادشاہ نے اپنے 2 خاص دانا آدمی سمرقند بھیجے جو اس سنار سے جا کر ملے اور اس کو اطلاع دی کہ بادشاہ تمہاری ہنرمندی کا شہرہ سن کر بڑا خوش ہوا ہے۔ اس نے تمہارے لیے بیش قیمت خلعت اور مال و زر بھیجا ہے۔ اس کی خواہش ہے کہ تم اس کے پاس آؤ اور اس کے خاص مصائبوں میں شامل ہو جاؤ۔ بادشاہ کی یہ عنایت دیکھ کر زرگر بہت خوش ہوا۔ اسی وقت اپنا سب کچھ چھوڑ کر ان کے ساتھ جانے کے لیے راضی ہو گیا۔ سمرقند کا خواجہ زرگر جب محل میں پہنچا تو بادشاہ نے اٹھ کر اس کی تعظیم کی اور حکم جاری کیا کہ تم بے فکری کے ساتھ ہمارے پاس رہو اور بادشاہوں کے لائق سونے کے زیورات اور برتن تیار کرو۔ چنانچہ وہ بڑی خوشی اور دل جمی کے ساتھ اپنے کام میں لگ گیا۔ بادشاہ نے اس کے کام کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ میں اس کے صلہ میں تمہیں اپنی خاص کنیز عطا کرتا ہوں۔ چنانچہ وہی کنیز جو اس زرگر کے فراق میں سوکھ کر کانٹا ہو گئی تھی اسے دے دی گئی۔ کنیز جب اپنے دل ربا کے پاس پہنچی تو اس کا دکھ درد سب جاتا رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ چند ماہ میں صحیح سلامت ہو گئی۔ اس کا کھویا ہوا روپ پھر جوبن پر آ گیا۔ طبیب کامل نے ایسا شربت تیار کیا جسے زرگر نے نوش کیا اور وہ پانی میں نمک کی ڈلی کی ساتھ گھلنے لگا۔ کنیز کے سامنے اس طویل بیماری کے سبب زرگر کا رہب تو آہستہ آہستہ جاتا رہا۔ آنکھیں اندر کو گھس گئیں، چہرے کی سرخی جاتی رہی۔ یہ حالت دیکھ کر کنیز کی محبت بھی رفتہ رفتہ کافور ہو گئی۔ اب وہ کنیز عشق کی بیماری سے شفا پا گئی۔ اس کنیز کی محبت محض صورت پرستی تھی، اسی لیے صورت کے بگڑنے سے آہستہ آہستہ وہ عشق بھی زائل ہو گیا۔ جو عشق صرف رنگ و روپ کی خاطر ہوتا ہے وہ دراصل عشق نہیں بلکہ فسق ہوتا ہے۔ اس ترکیب سے طبیب نے کنیز کے مرض کا علاج کیا اور اسے تندرست کر کے بادشاہ کے دل کے سرور اور آنکھوں کے نور کا سامان پیدا کیا۔ جی جناب، سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور شیئر کرنا بالکل بھی نہ بھولیے گا۔ میں تھی آپ کے ساتھ آنی خان اور اب آپ سے چاہتی ہوں اجازت، فی امان اللہ۔